اصل حیثیت کو اگر لیکن اگر اس کے بھی معنی آپ سمجھیں تو اصلاح کا مطلب یہی ہوگا کہ کوئی خلل ہوا ہو, چاہے وہ علمی ہو, چاہے وہ فنی ہو, چاہے وہ معاشی ہو. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے, ایک پہلو اس کا یہ بھی ہے, وہ سمجھے رہیے گا سرکار. اکثر اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک شعر سنایا کہ اس کی اصلاح ہے, کہا نہیں اسے بالکل کاٹ دیا, یہ کیسے صحیح ہوگا, کہا یہ کیسے ہی صحیح ہوگا, یہ قابل اصلاح نہیں. سمجھیا کہ یعنی اس کی اصلاح یہی ہے کہ اسے ختم کر دیا جائے. کبھی اصلاح کاٹ چھانٹ سے ہوتی ہے, کبھی اصلاح بالکل ختم کر کے ہوتی ہے. جو ہے اب امام علیہ الصلوۃ والسلام کے جس جملے کو دیکھیں, اب تو معاملہ یہ ہے کہ عقائد میں جو مسلمات مذہب ہیں, عقائد میں نہ تو فکر کی گنجائش ہے, عقائد میں نہ اجتہاد کی گنجائش ہے, بے شک عقائد میں نہ سوچ کی گنجائش ہے. ہم آپ سے کہیں کہ آپ 200 اسکالر اکٹھے ہو کے اس پر تحقیق کیجئے کہ اللہ واحد کیسے ہے, تو اس کا سیدھا سادہ جواب ہوگا کہ یہ لوگ اسلام سے پھر گئے. کیوں؟ اس لیے کہ عقائد کے مسائل میں اگر آپ موحد ہیں, مسلم ہیں, شیعہ ہیں اور مانتے ہیں, اس جادے پر ہیں, تو پھر اس میں کوئی گنجائش نہیں. توجہ. اب عقائد کا ترجمہ دو لفظوں سے ہوتا ہے, سمجھے فلسفے کو, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے. عقائد کا ترجمہ دو لفظوں سے ہوتا ہے, اسے آپ امر بالمعروف کہہ لیجیے یا نہی عن المنکر کہہ لیجیے, معروف کہہ لیجیے یا منکر کہہ لیجیے. اس کا ایک زبان ہے عرفی, سمجھے بات, ایک زبان ہے اس کی لائن. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, یہ عرفی زبان میں اس کو جب آسان کریں گے تو اس کا ترجمہ ہوتا ہے تولا اور تبرا. اس کے علاوہ کچھ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہیں. مکاری باتوں سے بین بین رہنے سے کوئی فائدہ نہیں, اور یہ ذہن میں رکھیے گا, قبر میں کوئی نہیں آئے گا, جناب امیر آئے گا. چند روزہ ہیں, کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے کسی مکاری وکاری سے. اسے خوش کرنے کے لیے یہ اسٹیٹمنٹ دے دیا اور اسے خوش کرنے کے لیے یہ اسٹیٹمنٹ دے دیا, ان سب باتوں سے کچھ حاصل نہیں. اصل فتنہ ہے انکار قدیر. یعنی جن نسبتوں کا پہلے انکار کیا
انہیں کو دلیل بنایا اپنے مفاد کے لیے, اور اس کے بعد دلیل میں یہ چیز لائی گئی کہ وہ تو مولا نے بھی احترام کیا. یہ کون سی بات, احترام کہاں سے ثابت ہو گئے, احترام کہاں سے ثابت ہو گئے؟ جو بنی ہاشم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ کار تھا, میں جو کہہ رہا ہوں اس کا ذمہ دار, کوئی مجلس پڑھوائے نہ پڑھوائے مجھ سے کوئی سمجھے بات سمجھیے, میرا جو تھرڈ آف اسکول ہے وہ شیعہ اسنا اشعری, جو میرا تھرڈ آف اسکول جو میرا مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ چھڑ چھاڑ کریں, خام خواب اختلافی باتیں کریں, لیکن ہم اپنی مجلس میں فضائل و مسائل جو ہمارے عقائد ہیں وہ اپنے بیان کریں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں, کسی کو کوئی پرابلم نہیں, فارشیاز توجہ خیر. اور یہاں احترام وہاں سے آ گئے, لیکن انکار لطیف کا فکرہ نہیں. جو بنی ہاشم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ کار, حضور سرور کائنات جب آئے واپس مکے میں, اس کو سمجھے یہ مقدمہ کر رہا ہے, جب مکے واپس آئے تو کیا ہوا, ایک نظریہ ابو سفیان نے کہا کہ عبداللہ کے بیٹے کے پاس اتنی بڑی حکومت کہاں سے آئی, سمجھے بھائی عباس مطلب نے کہا کیا پکڑا جانا, جسے تو حکومت کرائی حکومت نہیں نبوت ہے. تو اب دو تھرڈ آف اسکول کا اوپر, ایک یہ کہ یہ حکومت ہے, ایک یہ نظریہ کہ یہ نبوت ہے. اب حضور سرور کائنات جب مکے میں داخل ہوئے تو آپ نے مکہ فتح ہوا, فتح ہوا تو کیا ہونا چاہیے, اب جب فتح ہو گیا تو بادشاہت کا طریقہ کیا تھا, فرق سمجھیے. اس نے کہا کہ یہ حکومت اتنی بڑی کہاں سے ہے, یہ حکومت نہیں نبوت, اور دلیل اسی کے قول سے اس کی تردید ہوئی, سمجھے آپ اسی کے طرح سمجھنا بات کو, اسی کے قول سے اس کی تردید ہوئی. تردید بادشاہت کیا تھی, اگر بادشاہت ہوتی تو جب مکہ فتح ہوا آپ سرکار واپس آئے تو کہتے ان کے سب پہ گھر بھجوا دو, انہوں نے ہمیں ستایا تھا, سمجھو ہے. تو حضور نے فرمایا نہیں معافی ہے سب, سمجھے آپ امان ہے امان. اب لوگ ڈر کے مارے چھپ رہے ہیں, اب کہ جو دروازہ بند کر لے اسے بھی امان جو ہے, اور ابو سفیان جیسے شخص کو امان دے دیے, بات سمجھے آپ. اب اگر اللہ کا عباس سرکار آپ دلیل بنا ہے کہ ابو سفیان کے ساتھ حضور کا رویہ یہ تھا, تو کیا ہم اسے بھی علیہ السلام کہیں گے, کیا کہنے ابو سفیان کے ساتھ یہ رویہ تھا. اب مولائے کا جو طریقہ ہوتا تھا جنگ میں شکست اور فتح کے بعد, جو طریقہ ہوا کرتا تھا, جو طریقہ ہوتا تھا, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا, جو امام علیہ السلام کا طریقہ تھا, وہ اپنایا. اب میں دوسری بات پوچھتا ہوں, مولائے کائنات نے جب عبدالرحمٰن ابن مرجی مرادی گرفتار کر کے لایا گیا تو اس سے مولا سوال کر رہے ہیں, کیا میں تیرا اچھا امام نہ تھا, یہ مولا کا اس سے سوال. اور مولا نے اس کے ساتھ کیا کیا, اسے شربت ملا, سمجھیے بات کو. اب آپ کہیے کہ مولا نے تو شربت پلایا تھا لہذا آپ ان کے بولنے کو رضی اللہ کریں علیہ السلام کے لیے, اس کے ساتھ مولا نے تو یہ سلوک کیا تھا, توجہ ہے. تو یہ جو جنگی جنگ کے بعد جنگی قیدیوں کے ساتھ یا میدان نبر فتح ہونے کے بعد یہ جو سلوک اور اخلاقی قدریں جو طریقہ رہا بنی ہاشم علیہ الصلوۃ والسلام کا, توجہ, اس نے احترام کہیں ثابت نہیں ہوتا, صرف اور صرف دو ہی باتیں ہیں. آپ سمجھ لیں بات کو بالکل آسان کر دوں, صرف اور صرف دو ہی باتیں ہیں, ایک نظریہ ہے مخالفت کا, ایک نظریہ ہے موافقت کا. اب ہمارے لیے حکم کیا ہے, توجہ, کہا جو ہم سے محبت رکھتا ہو اسے محبت رکھو چاہے تمہارا قاتل ہو, بات سمجھ,
اور جو ہم سے دشمنی رکھتا ہو اس سے دشمنی رکھو چاہے تمہارا باپ ہی کیوں نہ ہو. بات سمجھو. تو یہ پرنسپل یہ اصول تو دیا ہوگا نا کہ ہمیں دشمنی کس سے رکھنا ہے اور دوستی کس سے کرنا ہے. ہمیں لفظ احترام بھی اسی کے ساتھ اچھا لگتا ہے جو مولا کی نظر میں محترم ہوتا ہے. صلوات پڑھیں محمد والے. اب امام علیہ الصلوۃ والسلام میں یہ بہت سی باتیں ہیں. اب بہت سی چیزیں آپ دیکھیں کیا کیا ہوتا ہے, کیا کیا ہونے والا ہے, کیا کیا ہوگا. بہرحال ہم لوگوں کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ کوشش ہے ہماری کہ ہم اپنی پرانی روش پر قائم رہیں اور جو کرتے چلے آئے ہیں وہی کرتے رہیں. جو مذہب اصل میں پرابلم کیا ہے, ایک بات یہاں پر سرکار اور بھی ذرا سا غور فرما لیں. ہم بات اس لائق پہ آ گئے حسین بھائی, بہت ایک سامنے کی بات ہے, ایک بات بڑی اہم ہے. سمجھے بات والے بھائی, بات یہ ہے کہ چونکہ ہمیں یہ ساری چیزیں ورثے میں مل گئی, اگر کہیں آج بنی امیہ کا زمانہ ہوتا اور آج کوئی شرط ہوتی کہ ہاتھ کٹانا پڑے گا اور زیارت کو تب جانا پڑے گا, تب ہمیں پتا چلتا کہ زیارت جو ہوتی ہے, تب ہمارے یہاں کوئی غسلہ پیدا نہیں ہوتا. جو پیدا حج کی زیادہ فضیلت ہے, زیارت کی کم ہے. سمجھے آپ, کیونکہ اس نے قربانی دی ہوتی تو اسے عظمت پتا ہوتی ہے. بات سمجھے آپ. مسئلہ یہ ہے کہ مچھلی پانی کے اندر رہتی ہے, اسے پانی کی وقت کا اندازہ ہی نہیں ہوتا. وہ بائی برتھ پانی میں ہی ہے. جب اسے پانی سے باہر نکال کر ڈال دیا جائے تب اس کی طرف دیکھیے تو سمجھ میں آتا ہے. کوشش کی رہے تھے میری ذرا بات کو سمجھے.
اور تھوڑا غور فرمائیں تو یہ تاریخ بھی پوری, یعنی کوفہ کی اگر آپ تاریخ دیکھیں گے تو جو شیعہ تھا وہ یا گرفتار ہوئے یا قتل ہوئے, یا گرفتار ہوئے یا قتل ہوئے, اور اگر بچ گئے اور جناب مسلم علیہ السلام تک نہیں پہنچ سکے تو وہ کسی نہ کسی راستے سے کیسی نہ کیسی دو محرم تک, تین محرم تک, چار محرم تک انہوں نے اپنے آپ کو ملحق کر دیا امام حسین علیہ السلام. اور کتنے لوگ قتل و شہید ہوئے ہیں کوفے میں, اس پر تاریخ میں بھی چونکہ بہت کچھ ڈکا ڈالا اور بہت سے لوگوں کی لڑائیاں اور جنگیں اور ان سب چیزوں کو چھپایا ہے, بیان نہیں کیا, بیان کرنے میں ہچکچاہٹ دکھائی ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں. وہ جو بھیڑ اکٹھی ہوئی تھی, بھیڑ وہ تو وہی بھیڑ تھی جو اس پر الیکشن کی آخری رات میں بھی کرنے سے ہوتی ہے, وہ جو بھیڑ گھومتی ٹیمپو آئی ہے مراد آباد مراد آباد کے نعرے لگاتے ہوئے, وہ بھیڑ تھی. بھیڑ کا کوئی مطلب کہاں ہوتا ہے, وہ چلنے کی بھیڑ تھی. ہمارے چاہنے والے سے
جنگ صفین ہے, جنگ صفین ہے, صرف ریفر کر رہا ہوں میں, تفصیل کے معاملے کو تو نوٹ کر دیا. جنگ صفین میں ادھر معاویہ کی طرف ایک شخص بڑا زورا اور مولا کے لشکر کی طرف اسی کا بیٹا. جب وہ میدان میں للکارا تو یہ مہمانے سے نکلا, مولا کا نام کس کو بنا کے جا رہا, مولا میدان میں جانا چاہا, کہا مقابلے پہ تیرا باپ ہاتھ چڑھ کے کہتا ہے یاری آپ کو مانتا ہوں. سبحان اللہ, لیکن میں منابع کی بات کر رہا ہوں.
مجھے یہیں سے دوسری بحث سٹارٹ کی. میرا سوال یہ ہے کہ جناب مسلم علیہ السلام پر آپ منانے کے نزدیک جب مرنا ہو گیا تھا تو خود قرضدار کیا غیر اللہ صاحب کو دیا تو یہ عطایت زکوٰۃ کہاں سے ہوئی؟ زکوٰۃ کیسے ادا کی؟ یہ ضرورت قبول میں ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں اقام الصلاۃ آپ نے نماز صلاۃ قائم کی وآتیت الزکاۃ اور آپ نے زکوٰۃ ادا کی. میں پوچھتا ہوں کیا مقروض زکوٰۃ ادا کرے گا؟ میرا سوال ہے کیا مقروض زکوٰۃ ادا کرے گا؟ زکوٰۃ تو ایک سلیبس ہے, کورس ہے, نصاب ہے کہ اتنا اتنا یہ ہو جائے تو زکوٰۃ ہے. اب آپ حکم دیکھیے جہاں جہاں قرآن کا قیم و صلاۃ ہے, جہاں جہاں قیم و صلاۃ ہے, جہاں جہاں قیم و صلاۃ ہے وہاں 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 تو زکوٰۃ ہے. سمجھ رہے؟ جہاں جہاں قیم و صلاۃ ہے نماز صفا واجب ہے, کیا زکوٰۃ کی صفا واجب ہے؟ سننا بھی نماز صفا واجب ہے, زکوٰۃ صفا واجب ہے نہیں. لیکن آیت کے دیور کیا اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, یعنی جس پر نماز واجب اس پر زکوٰۃ واجب. اب اس کا ایک عرفی میں اندر مطلب دے, اس کا ایک عرفی جو ہم ادھر دیتے ہیں اس کے ایک عرفی معنی, ایک استعارہ کہہ لیجیے, ایک اصطلاح کہہ لیجیے, یا ایک پہلو کہہ لیجیے, یا ایک معنی کی گنجائش, یا ایک گہرائی, یا وسعت, یا وائڈنس. کچھ خوش فہم لوگوں نے یہ بھی لکھا کہ اسلام ایک ایسے معاشرے کا تصور کرتا ہے جس میں ہر شخص زکوٰۃ دے, سب غنی ہوں, اس لیے اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. موضوع سے نہیں ہٹ رہا ہوں, سنیے بات کو, میری طرف دیکھیے. وہ اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ ٹھیک ہے ہوگا, وہ معاملہ کی خوش فہمی خوش فہمی, مجھے اس سے بحث نہیں. میرے کہنے کا مطلب صرف اور صرف سرکار اتنا کہ جب زکوٰۃ ایک نصاب ہے, سلیبس ہے, کورس ہے, ایڈمیشن ہے, سب پا ہے, اور نماز اس پر بھی ہے جس کے پاس کھانے کو ایک وقت نہیں, تو کہیں کوئی کنڈیشن اس کو ڈفرینٹ تو پڑتی ہے کہ بھائی نماز قائم کرو اور جب اس لائق ہو جاؤ تو زکوٰۃ بھی. لیکن اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, جس جس پر زکوٰۃ. اب اس کی شرح یہ کلام معصوم ہے جو اس میں دخول ہے. زیارت جو ہے اسماء اشعری عقیدے میں زیارت بنانے کا حق صرف امام معصوم کا ہے. واہ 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 واہ. کل تو مطلب یہ ہوگا کہ پھر سب اپنے اپنے ابا کی زیارتیں پڑھنا شروع کر دیں گے. زیارت بنانے کا حق صرف اور صرف معصوم کو. اس کے پیچھے لاجک ہے, اس کے پیچھے بھی لاجک ہے, اس کے پیچھے لاجک ہے. یہ میرا ظاہر ہے, آپ کے لیے ضروری ہے کہ میں آپ کو سلام کروں تو آپ جواب دیں, واجب ہے آپ پر جواب سلام دینا. کیوں میرا ظاہر کیا ہے کہ میں مسلمان ہوں, میں روشی ہوں, یہ میرا ظاہر. میرے باطن میں کیا پتا, میں اس کا ایجنٹ ہوں, اب تو ایجنٹوں پر ہمارا. لیکن شریعت ظاہر کر سکتی ہے, تو ظاہر یہ ہے کہ بھائی میرے ہاتھ کا کھانا پینا پاک, میرے سلام کا جواب واجب, یہ ظاہر. لیکن اب یہ تو امام معصوم جانتا ہے کہ میں کس کا ایجنٹ ہوں, تو میرے مرنے کے بعد مجھے کیا کہہ کے سلام کیا جائے؟ یہ کون بتائے گا کہ میرا ایمانی مرتبہ کیا ہے؟ یہ کون طے کرے گا؟ یہ مومن مرا کہ منافق مرا, اس کا انجام بخیر ہوا. اس لیے بزرگ ایک جملہ کہتے تھے کہ دعا کرو انجام بخیر ہو, آغاز بخیر ہو سکتا ہو جاتا, انجام بخیر ہونا کا محل ہے. ہاں انجام بخیر ہونا کا محل ہے, آغاز بخیر بہت سمبھا ہو جاتا ہے. سمجھے, بہت سے لوگوں کو اچھے مولوی صاحب بسم اللہ پڑھا دیتے ہیں, بسم اللہ اچھی ہو جاتی ہے. مگر سرکار مسئلہ یہ ہے کہ صدق اللہ علیہ وسلم بھی اچھی ہونا چاہیے. واہ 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 واہ
کہ اسے کیا کہہ کے سلام کیا جائے یا نہ کیا جائے، لائق سلام ہے بھی یا نہیں، یہ سلام اسے کیا جائے جواب بھی ملے گا یا نہیں، خواہ مخواہ سلام، تو بہت سے مسائل ہیں سرکار۔ اس لیے مجتمع طور پر معصورہ جو مولا کی طرف سے کلمات آئے ہیں وہ مومنین کے لیے ہے کہ جب جاؤ قبرستان میں تو یہ پڑھو کر السلام علیکم یا آل القبور سکو، توجہ ہے، ہو سکا تو میں اس پہ عرض کروں گا، وقت مجھے اجازت نہیں دے رہا ہے، ورنہ میرا موضوع جو ہے ذرا سا کھسک جائے گا، ہم معاف کیجیے گا، لفظ مناسب نہیں ہے، کھسک جائے گا، مگر خیر مستعمل ہو گیا، جانے دیجیے آپ ذرا بات سن لیں۔ تو چراغ مسلم علیہ السلام کے لیے اس دخول میں یہ معصومہ کلمات ہیں جو معصوم علیہ السلام سے عموم ہیں، وارد ہوئے ہیں، اس میں ہے کہ ہم گواہی دیتے ہیں، میں گواہی دیتا ہوں، گواہی کس بات کی؟ اقام الصلاۃ، آپ صلاۃ قائم کی، واتیت الزکاۃ، اور آپ نے زکاۃ ادا کی، اور اس کے بعد اور امر بالمعروف، اور آپ نے امر بالمعروف کیا، نہی عن المنکر، اور آپ نے نہیں عن المنکر کیا، اور اس کے بعد وجاہد فی اللہ، اور آپ نے اللہ کی راہ میں ویسا جہاد کیا جیسا حق تھا۔ تو اب صلاۃ، زکات، امر بالمعروف، نہیں عن المنکر، اس کا مطلب کیا ہوگا؟ لفظوں کے جال میں ہم پہنچے، روح تک نہیں پہنچے۔ جناب مسلم علیہ السلام کی گرفتاری کے لیے جب معقل جاسوس جو تھا عبید اللہ بن زیاد کا وہ آیا، تو اس نے جناب ابن اوسجا کو جو پہلے ہپنوٹزم کرنا چاہا، جو امپریشن میں لینا چاہا، اتنی نمازیں پڑھی اس کا بدن دکھ گیا، اور اس کے بعد بولا یہ 3000 کی رقم ہے اور یہ ہے اور غلام ملنا چاہتا ہوں اور موہے کو توڑ دیا۔ جناب مسلم علیہ السلام کے سلام میں پہنچا اس نے جاسوس، اقم السلام و آتیت الزکاۃ، یہ آتیت الزکاۃ اور اقم السلام اس کا مطلب کیا ہے؟ روح صلات بجھاؤ، اور یہ جو روح صلات ہے تو اسی طریقے سے کچھ روح زکات بھی، یعنی جس پر صلاۃ واجب ہے اس پر زکات واجب ہے، تو یہ صلاۃ کی بلندی کیا ہے اور یہ زکات کی بلندی کیا ہے، سمجھے بات کو؟ اب ہم جناب مسلم علیہ السلام کے لیے کیا گواہی دے رہے ہیں؟ پھر سے سمجھ لیجیے ورنہ بات چل جائے گی۔ خوشی بھائی السلام علیکم، صلوات کریں محمد والے زکات کا مسئلہ رہ گیا، یہ اس کی اس طریقے سے
देखा तो बड़ा बुरा ने फरमाया कि ये जाहिलों को, अहमकों को, सुफहा को, गधों को, नाइलों को बर्दाश्त करना ये औलिया खुदा के इल्म की ज़कात गिरफ्तार किया गया या कत्ल कर दिया गया।
یا کچھ لوگ نکلے دہقانی جو علاقے تھے کلرسر ہوا کچھ پرسوں دہقانی جو علاقے تھے کوفے کے اطراف جو چھوٹی چھوٹی بستیاں شیعوں کی تھیں ان میں جو چاہنے والوں کی بھیڑ تھی کیونکہ جو متدین اور مدبر سوجھ بوجھ رکھنے والے افراد تھے جنگجو اور سیاسی حالات کا علم رکھنے والے جیسے جناب جناب مختار محبوب حیدر صفی علیہ السلام اس طرح کے جو افراد تھے وہ کوفے کی اس ٹائم کوہائی والی بھیڑ پر بھروسہ نہیں کر سکتے تھے تو یہ لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے نکلے اور بعد میں پھر گرفتار ہوں جناب مسلم علیہ السلام کی شہادت پر تو پھر عامر بن معروف اب عامر بن معروف کو سمجھیے ایک قاسم کا ذکر اور ہے وہ جناب قیس بن مسر سیدابی اس بات سے بات ہو رہی ہے جناب قیس بن مسر سیدابی علیہ السلام اور جناب قیس بن مسر سیدابی وہ ہیں جن کے فرزند جناب قاسم بن قیس بن مسر سیدابی جن کے فرزند جناب قاسم بن قیس بن مسر سیدابی جو جناب مختار علیہ السلام نے جب انتقال خود حسین لیا اس میں شہادت ہوئی ہے جناب قاسم بن قیس بن مسر سیدابی اپنے دستے کے سردار یہ سلسلہ چلتا ہی نسلوں میں مطابق ہو تو وقت کا اختیار ہوگا
बाद निकाह तब बाद दूसरी तरफ चले जनाब किसी में किसी से पढ़े थे जनाब तय उसी सजा के रहे सलाम सलाम का भी था उसी कुफे की बात की इमाम हुसैन रसूल सलाम ने आज को बेटा का कासिम बना दिया जनाब मुस्लिम रसूल सलाम की तरफ और कुछ उसमें सवास के नाम थे जब जनाब तय तो मुस्लिम सहदाबी को इब्ने ज़ियाद की सिपाहियों ने पकड़ लिया पकड़ लिया वो जो खत था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का आप जल्दी से खा लो कि इसमें जो शियों के नाम लिखे हैं अल्लाह ने क्या बात है इसमें जो शियों के नाम लिखे हैं अगर ये कहीं आउट हो जाए तो इन शियों को मार दिया जाएगा लिहाजा इस खत को अब पूछा का कैसे मुझसे सदा भी क्या था तुम्हारे पास कहा खत था कहा कोई फर्क ही नहीं पड़ता वाह कहां से कर दी जा कोई बचा ना का नाम बताओ कि लोगों का नाम खत था हां अपने दीनी भाइयों को तेरे से मुक्त कर दो तुमने उम्मत के इत्तेहाद को बरकरार किया और फिर फसाद फैलाया
جناب مسلم علیہ السلام نے کیا کیا؟ معصورت معصوم کی کلمات کے مطابق امر میں معروف اور نہی سے منکر. یہ کیا کہہ رہا ہے کہ تم نے فساد کیا, اتحاد کو خطرے میں ڈالا. یہی بات حاکم شام نے امام حسین علیہ السلام سے خط پر لکھا تھا کہ امت کے اتحاد کو پارا پارا مت کرو. تو امام حسین علیہ السلام نے جواب لکھا تھا کہ اس امت کے اتحاد کے پارا پارا ہونے کی اس سے زیادہ بات وجہ اور کیا ہوگی کہ تجھ جیسا شخص اس امت کا والی بن بیٹھا ہے. اتحاد امت کی دقت جو ہے وہاں سے جہاں فاسد شخص والی امت بن جائے, اور اسی کوفہ میں جناب علی بن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 100 برس کے آس پاس ان کو بتائی جاتی ہے, کسی نے 90 لکھی, کسی نے 95 لکھی. محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھمبے سے باندھ کے کوڑے لگائے, اور دربار میں جناب علی بن عبد اللہ نے جنگ جناب علی نے جنگ کی. بعض نے لکھا ہے 23 اور بعض نے لکھا ہے 52. اتنے لوگوں کو قتل کیا, اس کے بعد گرفتار ہوئے. اور جناب محمد بن کثیر علیہ السلام اور ان کے فرزند علیہ السلام دونوں باپ بیٹوں نے دربار میں جنگ کی. دو باپ بیٹے پوری فوج دربار میں جنگ کی اور بہت لوگوں کو قتل کیا. اس کے بعد شہید ہوئے. اور ایک بزرگ اور جناب عمر, ان کی جنگ ہے. اور توبہ کا ایک بڑا خاص رول ہے, بھی توبہ ایک بہت خاص رول ہے جو عام طور پر بیان نہیں. جنگ میں ایک بہت اہم رول ہوتا ہے رجس پڑھنے والا, داد شجاعت دینے والا, اعلان کرنے والا. میں نے جب غور سے مختلوں کو کھنگالا تو مجھے ملا کہ جب جناب مسلم علیہ الصلوۃ والسلام بی بی طوہا کے گھر سے نکلے, ان شاء اللہ تعالیٰ عرض کروں گا, تو جب آپ نکلے اور بی بی طوہا نے دیکھا کہ مسلم تمام کتنا اتنا نہ کوئی جوش دلانے والا ہے, نہ کوئی حوصلہ افزائی کرنے والا ہے, نہ کوئی دانش, تو وہ بی بی چھت پہ چڑھ گئی. اور چھت پہ چڑھنے کے بعد وہ اس طریقے کے نعرے لگا رہی تھی جیسے کسی مجاہد کے پیچھے اس کے فوجی نعرے لگا رہے ہیں, اور لشکر کوفہ کو للکار رہی تھی. یہ شیعت ہے, یہ شیعت ہے جو مرتی نہیں ہے, یہ شیعت ہے جو مرتی نہیں ہے. یہ ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. میں نے آپ سے عرض کیا کہ وہ بات آپ کی رہ گئی, ان شاء اللہ کل بات ہوگی. میں نے آپ سے عرض کیا کہ ہماری تعلیم شرمندہ تعلیم نہیں, ہم حجاج بن یوسف صفوی کا دور ہو یا متوکل کا زمانہ ہو یا کربلا کو مسمار کرنے کی باتیں ہوں, امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک پر حج چلانے کی باتیں ہوں, یا وہ بیری کا درخت جو قبر امام مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام پر اگایا تھا اور جس سے لوگ پہچان لیتے تھے کہ غریب زہرا کی قبر پہنچی اور اسے سلام کیے کرتے تھے, وہ حجاج نے وہ درخت کٹوا دیا. میں نے ایک بار پڑھا بھی تھا ڈیٹیل سے اس کو, تھوڑا بھی مناسب نہیں سمجھتا میں, تو اتنے زمانے کے بعد لوگوں کی سمجھ میں وہ حدیث آئی تھی کہ جو حضور نے فرمایا کہ بیری کاٹنے والا حضور اس بیری کے درخت پر, تو ان ادوار میں وہ زمانہ بھی گزرا ہے جب اردو میں بھی کتابیں موجود ہیں. سرکار سادہ صاحب خان صاحب افتخار الرحمٰن, انہوں نے تو پوری سیریز لکھی ہے مسائل شیعہ پر جو اپنی زبان میں ہے موجود ہے. دیکھیے توفیقات اگر شامل حال ہوں, اور تھوڑا بہت اردو پڑھنے لکھنے کی عادتیں ڈالیے, کوشش کیجیے کہ بچوں کو اردو پڑھائی جائے تاکہ جو ہمارے اسلاف کے خزانے ہیں, ہمارے بزرگوں نے بہت بڑا کام کیا ہے. ابھی دیکھیے ایک میسج ہے, ضروری بات ہے, اور ہمارے جو کتبخانے اصل جو بناتے ہیں وہ عربی میں, زیادہ تر جو کام ہوا ہے وہ عربی میں.
دوسرے نمبر پر فارسی میں بہت سے بزرگ جید علماء ہمارے ایران میں سرکار ہیلی وغیرہ یا سرکار مجلسی علیہ الرحمٰن بہت سے لوگ یہ اصفہان شیراز یزدان قلعہ رہ کے مضافات کے بہت سے جگہ علماء استرآباد اس طرح کے تو ان کی مادری زبان فارسی تھی وہ فارسی نام تھے عربی عالم تھے عربی بھی آتی تھی انہوں نے عربی میں بھی کتابیں لکھی ہیں بڑے علماء تھے جتنے علماء تھے لیکن انہوں نے فارسی میں ترجمے کیے فارسی میں کتابیں لکھی ہمارے بزرگوں نے ہمارے اسلاف نے ہندوستان کے علماء نے ہم پر بہت بڑا احسان یہ کیا کہ انہوں نے ہماری لیاقت اور صلاحیت کو دیکھتے ہوئے کہ ہم نہ عربی جانتے ہیں نہ فارسی جانتے ہیں نہ ہماری زبان عربی ہے نہ فارسی تو ایک پچھلا پورا دور گزرا 100-200 سال کا جس میں علماء نے اپنی ذمہ داری بخوبی نبھائی تھی قیامت تک ان کا احسان انہوں نے بخوبی ذمہ داری نبھائی ان کے درجات اللہ بلند فرمائے ہمارے علماء علیہ السلام جگہ دے ان کے کبھی گفتگو ہوئی اس پر تو نام بنام بات ہوگی بہت کارنامے ہیں علماء کے انہوں نے یہ کیا کہ اس پورے پورے لٹریچر کو پورے پورے سرمایے کو اردو میں انیل دیا تاکہ ہم اسے جو ہے اس سے محسوس ہوں اس سے فائدہ ہوتا اب ہم اتنے نالائق ہمیں نہیں ہونا چاہیے کہ اب ہم اردو بھی نہ سیکھ سکیں یا اردو بھی نہ جانیں پھر ان کی محنتیں بیکار ہو جائیں ورنہ پتہ یہ چلے گا ساکار اب پھر رومن انگلش والے علماء پیدا ہوں گے وہ نہ بیچارے عربی جانتے ہوں گے نہ فارسی جانتے ہوں گے سمجھے آپ وہ پھر واٹس ایپ کی کتابیں ہوں گی اور فیس بک کی روایتیں ہوں گی پرابلم ایک نئی کریٹ ہو جائے گی لہٰذا ہمیں اس طرف جو ہے غور کرنا چاہیے کہ جو ہمارے بزرگوں نے کام کیا پورے پورے کتب خانے تبدیل ہیں اردو میں وہ سلسلہ بھائی جی ہمارے اساتذہ کا جو سلسلہ ہے علامہ عدیل اختر زیدی علامہ عدیل اختر صاحب زیدی یعنی کیا کتب میں سو کر رہا ہوں شاید لیکن علامہ عدیل اختر ایک بڑا نام ہے جن کا مثلا تاریخ کسی جید عالم میں نکالا تھا عدیل تھا اختر بے عدیل ڈوب گیا مثلا تاریخ ان کا نکالا تھا جب اور ان کو تاریخ احمدی سے خاص لگاؤ تھا جو سلے تاریخ احمدی میں ان کا تباہر علمی اور ذوق مطالعہ اور کتب بینی اس سے آپ اندازہ لگائیے آج تو بہت سے نسخے بہت سے صحیفے وائزین کی کتب خانے کے کرم پھوڑا ہو گئے جنہیں دیمک کھا گئی وہ مخلوقات وہ چیزیں اب نہیں لیکن میں آپ سے پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں کہ اس زمانے میں وائزین کا جو کتب خانہ تھا اس میں شاید کوئی کتاب ایسی ہو جس کا علامہ عدیل اختر نے اپنے قلم سے حاشیہ نہ لگایا کیا بات ہے واہ اور ایک نیا باب انہوں نے کھولا ہے علمی دنیا میں سرکار علامہ عدیل اختر نے علامہ سرا نے کہ انہوں نے کتاب لکھی علمی خیانتیں یہ ایک نیا باب ہے یہ ان سے پہلے یہ ڈپارٹمنٹ یہ شعبہ تھا نہیں کتاب کی دنیا میں یہ انہوں نے انٹروڈیوس کرایا یہ چیپٹر انہوں نے ایک نیا شعبہ قائم کیا ہے کتاب کی اس کا نام رکھا علمی خیانتیں اس میں ان ساری کتابوں کی فہرست پیش کی جس میں سے کچھ کچھ عبادتیں چرائی گئی نہیں اب آپ سمجھیے کتنی باریکی کتنا اپنی ذمہ داری کا احساس تو ہمارے ان جید علماء نے ایک اتنا بڑا کام کیا ہے کہ ان کی جو چٹخ تھی زبان کی وہ عربی ادب فارسی ادب سے تھی وہ عربی میں مذاق کرتے تھے عربی میں اشعار کہتے تھے لیکن ہمارے لیے انہوں نے ترجمے کیے ترجمہ ایک کلیریکل جاب ہے مفکر کا کام نہیں ہے یہ اگر کوئی مفکر کر رہا ہے تو وہ قوم کا احسان کر رہا ہے سمجھے ٹرانسلیشن ایک کلیریکل جاب ہے یہ مفکر کا کام نہیں ہے اگر کوئی مفکر یہ کام کر رہا ہے جو خود تھاٹ کرتا ہے تو یہ اس لیے کر رہا ہے کہ اس کے دل میں قوم کا درد ہے وہ چاہتا ہے کہ یہ چیزیں سب تک پہنچ جائیں تو میری یہ گزارش آج کی مجلس کے حوالے سے خاص میں آپ سے کر رہا ہوں کہ اردو سیکھیے اردو سمجھیے اپنے بچوں کو اردو سکھائیے اردو کتابیں زیادہ سے زیادہ مارکیٹ میں آئیں شاعری کا ذوق پڑھے ادب کا ذوق پڑھے ذکر اور فکر یہ افہام و تفہیم کا سلسلہ جب میں آپ سے عرض کروں میں باتیں کرنے کا عادی نہیں ہوں ممبر سے بہت ایک اتفاق ہوا بنگلور میں ایک محفل کا اس میں بچہ ہمارے ساتھ تھا ہمارا سلطان بھائی کا بیٹا حمزہ تو حمزہ نے شعر پڑھے تو وہ مزدورات کو بہت پسند کیا تو کہا کہ حمزہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر سے پڑھوا دیا جائے تو ناظم مشاعرہ نے اعلان کیا
نازل مقاصد میں کہ حمزہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مستورات کی فرمائش پر دوبارہ زحمت کلام دی جاتی ہے. تو دائز پر ہی کچھ لوگ بیٹھے تھے, انہوں نے کہا یہ مستورات کیا ہے؟ تو کہا عورتوں نے فرمائش کی. ارے تو تمہیں ایسے بولنا چاہیے نا کہ لیڈیز ڈیمانڈ ہے. اب جب محافل کا ذوق اور شوق یہاں تک آ جائے گا تو ہم شعر کسے سنائیں اور کیا پڑھیں؟ سمجھے؟ تو یہ یہاں تک حالات ہیں. یہاں ایک محفل میں سبق رات کا بھی آیا تھا, تو باہر کچھ لوگ ذکر کر رہے تھے کہ ایک شاعر آیا تھا, وہ کھیت کھلیان میں گھس گیا, میں پتی گلی کے بنچا کھلا. میں نے کہا بیچارے قصیدے کی تشبیہ پڑھ رہے ہوں گے. ہاں تو یہ سب حالات ہیں سرکار, یہ المیہ ہے. اس بات کی ہم وہ قوم ہیں کہ زبان اور ادب جس کی وراثت, نہج البلاغہ ہماری میراث ہے, خلیفہ سجادیہ ہماری میراث ہے, شہزادی زینب صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبات ہماری پراپرٹی ہے, ہمارا سرمایہ ہے, ہماری پونجی ہے. اور اگر ہمارے یہاں زبان و ادب کا مذاق نہ رہے, ہمارے یہاں شعر فہمی اور کلام فہمی نہ رہے, تو اس کا پھر ضرور حال ہی آئی کہ محافل میں, معاف کیجیے گا, محافل میں اہرے بہرے بے بہرے اویے گویے متشاعر جن کو تمیز شعور نہیں کہ کیا الفاظ مناسب ہے کیا نامناسب ہے, کہاں حد تک حرمت شاعر شان ہے, معصوم کے الٹی سیدھی بےہودی باتیں میں صاحب, یہ اس کا نتیجہ ہے کہ ہم زبان و ادب سے اس سرمایہ کو بچائے رکھیے. یہ بزرگوں نے ہمارے یہاں کوئی امتیاز نہیں تھا, لکھنؤ میں محرم کے تاریخ میں لوہے پڑ جاتے ہیں, اس میں مائل علی شاہ کے لوہے بھی پڑے جاتے ہیں, سمجھے آپ, اس میں فقیروں کے بھی لوہے پڑے جاتے ہیں, اس میں نوکر پیشہ لوگوں کے بھی لوہے پڑے جاتے ہیں. یعنی مدھے اہل بیت کی ایک ایسا دربار ہے جہاں بادشاہ بھی سر ہوتا ہے, آپ کا ورثہ ہے. اور یہ جو اردو تھوڑی بہت آپ کے یہاں ہے, یہ مجلسوں کا فیض ہے, ان مجلسوں کی قدروں کو آتی ہے, یہ فکر آ رہی ہے جو ان مجلسوں کو سمیرا کرنا چاہتے ہیں. مولا پوچھ رہے ہیں تم کیسے ذکر کرتے ہو, کیسے ورثیہ پڑھتے ہو, کیسے نوحے پڑھتے ہو, مولا کافیوں کے نام موجود ہیں, پڑھو اور ترجموں میں پڑھ کے سناؤ جیسے اپنی مت میں پڑھتے ہو, اپنے مجلسوں میں پڑھتے ہو. مولا نے فرمایا کیا تم ایسی مجلسوں میں جاتے ہو جن میں ہماری احادیث بیان کی جاتی ہے, ہمارے فضائل و مصائب بیان ہوتے ہیں؟ رحم اللہ منع ہے آمنا, اللہ اس پر رحمت نازل کرتا ہے جو ہمارے عمل کو زندہ رکھتا ہے, یہ حدیث احمد. تو یہ مجلسیں جو ہیں توجہ, یہ مجلس ہمیں کسی سیاسی لیڈر سے, کسی دانشور سے, سو پر دانشور ہمیں اس سے نہیں پوچھ رہا ہے کہ یہ کس پیٹرن پہ ہونا چاہیے. یہ مجلس اسی پیٹرن پہ ہوگی جس پیٹرن پہ شہزادی زینب سلام اللہ علیہ نے کی ہے, یہ مجلس اسی پیٹرن پہ ہوگی جس پیٹرن پہ امام جلال الدین علیہ السلام نے کی ہے, جس پیٹرن پر بنی ہاشم کے محلے میں گھر گھر میں مجلسیں ہوئی ہیں امام جلال الدین علیہ نے کہا. تو سیرت موجود ہے, احادیث موجود ہیں, ماخذ مدرک موجود ہیں, منابع موجود ہیں, کچھ نیا نہیں ہے. تو کسی سے رائے چاہیے کہ کیا پڑھنا چاہیے کیا نہیں پڑھنا چاہیے؟ دو ہی باتیں ہیں, اہل بیت کے مسئلے میں بین بین نہیں ہوتا ہے, یا تولا یا تبرا, تیسری کوئی بات میں اسی پر گفتگو ختم کیے دیتا ہوں. مجھے
بہت پہلی کتاب میں نظر سے گزرا تھا، کتاب کا نام ہے مصائب الابرار در محبت علی اطہار، شاید 100 سال کے آس پاس کی مطبوع کتاب ہے، سن یاد نہیں مجھے، اور جید علی کتاب میں انہوں نے لکھا کہ وہ زمانہ تھا جب زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے پہرے لگا دیے گئے، قتل کیا جاتا تھا یا قید کیا جاتا تھا۔ بغداد سے ایک بی بی، اس کا نام ناصرہ تھا، وہ اپنی گود میں چھوٹے سے بچے کو لے گئی زیارت امام حسین علیہ السلام، سپاہیوں نے اس راستے میں کوفہ اور بغداد کا جو راستہ تھا اس پر روک دیا اور کہا کہاں جا رہی ہیں، زبردست کا غریب زہرا کی زیارت، کہ تجھے معلوم نہیں شاہی فرمان کا معلوم ہے، بڑی بے حیاسی آدھو پھر چھوٹا دی، کہتی ہے کہ آداب وفا ہی نہیں ہے، پوری دنیا نے غریب زہرا کو چھوڑ دیا تو کیا ہم بھی چھوڑ دیں، سپاہی پکڑ کے دربار میں جائے، 2 منٹ میں نے ممبر چھوڑا مجلس کو، سپاہی پکڑ کے دربار میں لے آئے، دیکھیے محبت کی کیفیت کیا ہے، سپاہی پکڑ کے دربار میں لے آئے، کہا یہ بی بی زیارت کو جانی سر فری، ارے آپ کو کیوں جانی ہے سر، اس نے پھر وہی جواب دیا سب نے چھوڑ دیا تو کیا ہم بھی چھوڑ، جائے گی ضرور کہا ایک شرط، شرط بول آپ بے باقی کا لے جائے، شرط بول کہا یہ جو تیری گود کا بچہ کیا نام ہے اس کا قصیا، اسے ہم خط کرتے ہیں سب بولے شرط پوری کر، شرط پوری کر بچہ فرمان، سر اس کی جھولی میں ڈال آسمان کی جانب سر بلند کر کے کہتی ہے میرے اور روضہ حسین کے بیچ جو چیز حائل تھی وہ دور ہو، پھر مدینہ کا رخ کر کے کہتی ہے بی بی ربا اللہ ایسے بے شمار بچے دے تو آپ کے شہزادے کا قربان، یہ کہہ کے بچے کا سر لیا اور خرامہ خرامہ کربلا کی طرف چلی، قربانی دینے کے بعد حجابات ہٹ جاتے ہیں، کیفیت نورانی ہو جاتی ہے، قلب وسیع ہو جاتا ہے، پردے ہٹ جاتے ہیں، اب پردے ہٹ گئے، حجابات ہٹ گئے، قلب وسیع ہو گیا، منظر نورانی، تو جب حدود عرض کربلا میں داخل ہوئی تو ملائکہ کی صفیں انبیاء کی قطاریں سب نظر آنے لگی، دور سے کہتی ہے یا مولا یا باب اللہ یہ انبیاء کی صفیں ہیں، ملائکہ ہیں، ان سے کہیے مجھے راستہ دیں، میں بڑی دور سے آپ کی زیارت کر رہا ہوں، قبر حسین سے آواز آئی رائے کرو ہے انبیاء ملائکہ راستہ بناؤ، ہماری زائرہ رباب نے قبر کیا، پائدانی بوسا دیا اور بوسا دینے کے بعد چھوڑی سے سر نکالا بچے کا، اور اقبال کہتی ہے مولا غریب مفلس و نادار ہوں کچھ ہدیہ نہیں لا سکتا، یہ معمولی سا ہدیہ لائی ہوں تو نہیں کر لیجیے آپ کی راہ محبت میں، قبر حسین دھنس گئی، ایک آواز آئی اے ناصرہ تیرا بچہ جنت میں میری ماں فاطمہ کے پاس، سیاح الذین اللهم